السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فتح اور حق کے فیصلے کی دعا۔ وسع ربنا کل شیء علما، علی اللہ توکلنا، ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین۔ وسع ربنا كل شيء علما، على الله توكلنا، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين۔ ترجمہ: ہمارے رب نے اپنے علم سے ہر چیز کا احاطہ کیا ہوا ہے، اللہ ہی پر ہم نے بھروسہ کیا کر رکھا ہے۔ اے ہمارے رب، ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان حق کا فیصلہ فرما دے، اور تو ہی سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ بے شک۔ میرے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ جزاک اللہ خیرہ۔